قربان ہوا تیری عصمت پہ میں کتنا نصیب والا تھا۔ یہ مناظر چڑوئی ناڑا کوٹ کے حوالدار راشد ریاض سیالکوٹ باڈر پر ملک اور قوم کی خاطر دشمن سے لڑتے ہوئے شہید ہونے والے کے آبائی گاؤں کے ہیں، جب ان کی باڈی ان کے آبائی گاؤں لائی گئی۔ او مائی میری کیا فکر تجھے، کیوں آنکھ سے دریا بہتا ہے؟ تو کہتی تھی تیرا چاند ہوں میں اور چاند ہمیشہ رہتا ہے۔ سلام فائن۔ آمین۔